funciona como sonho. إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم والفرقان الحميد إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله ہر قسم کی بڑائی کبریائی اور حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و زیبا ہے جس اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اور آپ کو پیدا فرمایا اور بیش بہا انگنت نعمتوں سے نوازا. بعدہ صلاۃ و سلام و تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ و تسلیم پر سیدنا آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر میرے اور آپ کے آخری نبی آقائے نامدار تاجدار مدنی ساقی کوثر شافع معشر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کا رحمت للعالمین بنا کر کے مبعوث کیا اللہم صلی وسلم مبارک علیہ. قابل احترام بزرگوں، عزیز ساتھیوں، نوجوان دوستوں، پیارے بچوں اور معزز خواتین اسلام، اس مختصر سے حمد و صلات کے بعد اللہ کی توفیق اور اس کی مدد سے قرآن مجید کی ایک مشہور آیت کریمہ تلاوت کی گئی ہے آپ کے سامنے، اس کا ترجمہ پیش کر کے انشاءاللہ العزیز اسی آیت کریمہ کی روشنی میں چند باتیں آپ کے گوش و گزار کریں گے. اللہ سے مل کر کے دعا کریں اللہ جو باتیں ہم کہیں اور سنیں اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کے خطاؤں کو، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، ہم سب کے آنے اور جانے کو اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین. قرآن مجید کی جو آیت کریمہ تلاوت کی گئی ہے، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا
کہ مساجد کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں، مسجدوں کی تعمیر وہی لوگ کرتے ہیں جن کا اللہ کی ذات پر ایمان ہوتا ہے، آخرت کے دن پر ایمان ہوتا ہے۔ قرآن کریم کی آیت کریمہ بڑی اہم ہے۔ یہ اللہ نے فرمایا، مسجدوں کی تعمیر کرنے والے، آباد کرنے والے، دیکھ ریکھ کرنے والے، رکھوالی کرنے والے، مسجدوں کی ذمہ داری اپنے کندھوں پر اٹھانے والے، مسجدوں کا صحیح طریقے سے، صحیح ڈھنگ سے چلانے والے وہی لوگ ہوتے ہیں کہ جن کا اللہ کی ذات پر ایمان ہوتا ہے اور آخرت پر ایمان ہوتا ہے۔ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَ الزَّكَاةَ، نماز کو قائم کرتے ہیں اور اپنے مال کی زکوٰۃ دیتے ہیں۔ وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهَ، اور اس کائنات میں اللہ کے سوا ان کے دلوں میں، ان کے سینوں میں کسی کا خوف اور ڈر نہیں ہوتا ہے۔ یہ آیت کریمہ جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اور سیدھا سادہ ترجمہ جو میں نے پیش کیا ہے، اصل میں اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کے مقام اور مرتبے کو بیان کیا، ان کی عظمت کو بیان کیا جو مساجد کی دیکھ ریکھ کرتے ہیں، مساجد کو آباد کرتے ہیں، مسجدوں کی تعمیر میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایسے لوگوں کے ایمان کی گواہی دی، اللہ نے کہا یہ مومن ہیں، دنیا والے بھلے ان کو تسلیم کریں یا نہ کریں، اللہ کی نظر میں یہ مومن ہیں۔ یاد رکھیں، دنیا میں جتنی بھی مساجد ہیں یہ سب اللہ کے گھر ہوتے ہیں، اس لیے انہیں بیوت اللہ کہا جاتا ہے، یا مسجد الرحمن کہا جاتا ہے، یا بیت الرحمن کہا جاتا ہے۔ رحمان کا یہ گھر ہے، اللہ کا یہ گھر ہے، اس لیے مسجد کا کوئی اونر نہیں ہوتا ہے، مسجد کا کوئی مالک نہیں ہوتا ہے، مسجد کسی کی ذاتی پراپرٹی نہیں ہوتی ہے، مسجد کسی کی ذاتی ملکیت نہیں ہوتی ہے۔ وَأَنَّ الْمَسَاجَدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُ مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، مسجدیں یہ اللہ کے لیے ہوتی ہیں۔ ہاں، مساجد کو چلانے کے لیے، نظام چلانے کے لیے انتظامیہ کمیٹی ہوتی ہے جو صحیح ڈھنگ سے، اچھے انداز سے مسجد کو چلاتے ہیں، نظام کو چلاتے ہیں، اور ہر چیز کا مسجد میں خیال کرتے، ایک انتظامیہ کمیٹی ہوتی ہے۔ لیکن مسجد کا کوئی اونر نہیں ہوتا، چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر ہوتا ہے اور اللہ کے گھر کا مالک اللہ ہی ہوتا ہے۔ اس لیے آپ احادیث پڑھیں، پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احب البلاد الی اللہ مساجدہا و ابغض البلاد الی اللہ اسواقہا، کہا اللہ کی زمین بہت بڑی ہے، بڑی وسیع اور کشادہ ہے یہ کائنات، اور اللہ کی یہ کائنات بہت خوبصورت بھی اللہ نے بڑی خوبصورتی سے سجایا اور بنایا بھی ہے، اور اس زمین میں ایک سے ایک عالی شان بلڈنگیں ملیں گی، بنگلے ملیں گے، جدید طرز اور سہولیات کے کمرے ملیں گے، ساری چیزیں ملیں گی، لیکن اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے اس وسیع کشادہ زمین میں اللہ کی نظر میں جو محبوب ٹکڑا ہے وہ مسجد ہے۔ چھپر کا ہی کیوں نہ ہو، مٹی کا ہی فرش کیوں نہ ہو، ناریل کے، کھجور کے پتوں کی مسجد کیوں نہ بنی ہو، وضو خانے کا انتظام بھی ہو یا نہ ہو، لیکن پوری اس کائنات میں اللہ کو پسندیدہ جو مقام ہے وہ مسجد ہے، بھلے وہ کیسے بھی کیوں نہ ہو، بھلے وہ کسی اس میں سہولت ہو یا نہ ہو، لیکن وہ ٹکڑا اللہ کو بہت پسند ہے۔ اور آگے کہا، وَأَبْغَضُ الْبِلَادِ إِلَى اللَّهِ تَبَارَكُ وَتَعَالَى أَسْوَاقُهَا، اللہ کی نظر میں سب سے جو ناپسندیدہ جگہ، بھلے کتنا بڑا مال اور شاپ کیوں نہ ہو، بھلے کتنے ہی منزلے کی عمارت کیوں نہ ہو، بھلے کتنا ہی بڑا شاپنگ سینٹر کیوں نہ ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کو سب سے ناپسندیدہ جگہ یہ بازار ہے۔ بازار میں آنے والے ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ہر نیت اور ہر مقصد لے کر کے آتے ہیں، جھوٹ بولنے والے، دھوکہ دینے والے، ناپ تول میں کمی کرنے والے، ڈنڈی مارنے والے، بے ایمانی کرنے والے، لوگوں کو پٹی بڑھانے والے، لوگوں کا مال ہڑپ کرنے والے، ہر قسم کے لوگ آتے ہیں۔ اس لیے اللہ کو بازار پسند نہیں ہے، اس کے مقابلے میں اللہ کو مسجد پسند ہے۔ دوسری بات یہاں پر یاد رکھیں،
اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی اس آیت کریمہ کو پیش کر کے اپنی گفتگو آگے لے جائیں گے انشاءاللہ، اور مسجد کے حوالے سے کچھ اہم باتیں انشاءاللہ رکھیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان اول بیت اضیع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدا للعالمین. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کائنات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا بسانے سے پہلے ہی، زمین کو بسانے سے پہلے ہی، انسانوں کی آبادی سے پہلے ہی اللہ نے سب سے پہلے اپنا گھر بنایا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ملائکہ اور فرشتوں کے ذریعے سے بنوایا تھا. وہ گھر ہے مکہ المکرمہ کے نام سے دنیا یاد کرتی ہے. آپ غور کیجئے، سبحان اللہ، یہ کب سے، یہ اصل میں ہماری یہ تاریخ اسلام ہے جس کا یاد رکھنا بہت ضروری ہے. آج دنیا والے یہ سوال کر سکتے ہیں، اعتراض کر سکتے ہیں، مسجدیں کب سے ہیں؟ جواب یہ دیا جائے گا، جب سے اللہ نے اس کائنات کو بسایا جب سے مسجدیں ہیں. چنانچہ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کائنات میں سب سے پہلی مسجد کون سی؟ یاد رکھو تاریخ کی بات ہے یہ. کہا سب سے پہلی مسجد خانہ کعبہ ہے، جس کو اللہ نے ملائکہ کے ذریعے سے، فرشتوں کے ذریعے سے بنوایا تھا. ہاں ایک موقع ایسا آیا جب اس کی بنیادیں گر گئیں اور اس کی بنیادیں سیلاب کی وجہ سے زمین کے برابر ہو گئی. اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کے ذریعہ سے از سر نو تعمیر کیا تھا. لیکن اس کائنات میں سب سے پہلی جو مسجد بنی گی وہ خانہ کعبہ ہے. حضرت ابو ذر رضی اللہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، اس کے بعد کون سی مسجد ہے؟ کا مسجد اقصی، جو آج یہودیوں کے نرغے اور قبضے میں ہے. مسجد اقصی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو بار آزاد کرایا. ایک حضرت عمر ابن خطاب، یہ فین بند کیجئے تو، ایک مرتبہ ایک وقت ایسا آیا جب حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے اللہ نے اس مسجد کو آزاد کرایا تھا، اور دوسرا موقع ایسا آیا جب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کے ذریعے سے اللہ نے مسجد اقصی کو یہودیوں کے چنگل اور نرغے سے آزاد کرایا. آج یہ مسجد انتظار کر رہی کسی مرد مجاہد کی، کسی مرد مومن کا یہ مسجد انتظار کر رہی کوئی آئے اور مجھے آزاد کرائے. آج یہ مسجد اقصی یہودیوں کے قبضے میں ہے، جہاں مسلمانوں کو عبادت سے روکا گیا اور منع کیا گیا. اللہ سے دعا کریں اللہ امت مسلمہ میں کوئی مرد مجاہد پیدا فرمائے جس میں قوم کا درد ہو، قوم کی فکر ہو، قوم کی تڑپ ہو، قوم کے لیے جینا جانتا ہو، قوم کے لیے مرنا جانتا ہو. اللہ ایسے مرد مجاہد ایک نہیں، اللہ لاکھوں کی تعداد میں پیدا فرمائے، آمین. پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوسری جو مسجد ہے مسجد اقصی. حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے اگلا سوال کیا، دونوں کے درمیان میں فاصلہ کتنا ہے؟ 40 سال کا فاصلہ ہے. خانہ کعبہ بن کر کے 40 سال گزر گیا تو اللہ تبارک و تعالی نے مسجد اقصی کو تعمیر کیا. یہ ہے ہماری مسجدوں کی تاریخ، جس کا علم ہونا ہر مسلمان کے لیے بہت ضروری ہے. تیسری بات یہاں پر یاد رکھیں تو بات اور اچھی طریقے سے صاف ہو جائے گی. اس کے بعد ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جس کو انشاءاللہ تبارک و تعالی اشارتاً میں پیش کر کے انشاءاللہ خطبہ جمعہ مکمل کریں گے. یہ مسجد اصل میں کیا ہے؟ یہ دین اسلام، دین اسلام کا شعار اور ہماری یہ پہچان ہے. اسلام زندہ ہے، مسلمان زندہ ہے، مومن زندہ ہے، ایمان زندہ ہے، انہیں مسجدوں کی برکت ہے، سبحان اللہ. تاریخ اسلام پڑھیے آپ، دنیا کے جس کونے میں، دنیا کے جس علاقے میں اسلام کے علمبردار، اسلام کے کمانڈر اور اسلام کے سپاہی دنیا کے جس کونے میں گئے، جس خطے میں گئے، الحمدللہ سب سے پہلے انہوں نے مسجدوں کی بنیاد ڈالی. آج دنیا میں سینکڑوں نہیں، لاکھوں نے کروڑوں کی تعداد میں، سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے مساجد ہیں، اللہ کے گھر ہیں، اور گھٹنے کے بجائے الحمدللہ ثم الحمدللہ علی کل حال، گھٹنے کے بجائے مسجد کی تعداد دن بدن بڑھ رہی ہے. اللہ سے دعا کرے اللہ مسجدوں کی اللہ تبارک و تعالی برکت نصیب فرمائے، اور مسجدوں میں اللہ تبارک و تعالی آنے والے مصلیوں کی اللہ زندگی میں برکت نصیب فرمائے، آمین رب العالمین. جب ہماری یہ مسجد کی تاریخ ہے اور اتنی باتیں ہم نے جان لی ہیں تو آئیے وہ روایت بھی پیش کر کے انشاءاللہ خطبہ جمعہ آگے لے جائیں، جو بڑی مشہور اور معروف روایت ہے. پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
من بنا للہ مسجدا بنا اللہ لہ بیتا مثلہ فی الجنہ. پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی اللہ کی رضا, بہت بڑی بات ہے, یہ بہت بڑی بات ہے جو میں آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں, اور یہ حدیث رسول کی روشنی میں ہے سبحان اللہ. کہا جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے مسجد بناتا ہے, اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے لیے جو آدمی مسجد بناتا ہے, ایسا نہیں مسجد کے متولی سے جھگڑا ہو گیا, ذمہ دار سے جھگڑا ہو گیا اور بغل میں لا کر کے مسجد کھڑا کر دیا. نہیں جی, جو آدمی اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے جو آدمی مسجد بناتا ہے, مسجد تعمیر کرتا ہے, مسجد کے تعمیر میں حصہ لیتا ہے. پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے. شرط کیا لگائی ہے نبی نے, اس شرط کو ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھنا. شرط نبی نے یہ لگائی ہے اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے جو مسجد تعمیر کرے گا اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. میں آپ کو بتاؤں, حیران ہو جائیں گے, عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ اپنے, ابھی ان کا تذکرہ آگے بھی آئے گا لیکن یہ ضمنی بات ہے یاد رکھیں, عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ اپنے دور خلافت میں جب مسلمانوں کے خلیفہ بنے تو مسجد نبوی کی جو ہے تعمیر و ترقی میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیا, نئے طرز سے مسجد نبوی کی ساری چیزوں کو بنایا کھڑا کیا. لوگوں نے سوال کیا کہ عثمان غنی آپ جانتے نہیں ہیں, نبی نے یہ فرمایا تھا قیامت کے قریب ایسا زمانہ آئے گا جب لوگ مسجدوں پر فخر کریں گے. عثمان غنی نے فرمایا رضی اللہ تعالیٰ ہوں, تم نے اس حدیث کا معنی تم نے سمجھا ہی نہیں, مفہوم سمجھا ہی نہیں. ارے تم نے نبی کی حدیث کو نہیں پڑھا, اللہ کے لیے جیسا گھر بناو گے ویسا اللہ جنت میں گھر بنائے گا, اس لیے مسجد میں بنا رہا ہوں, اچھی طریقے سے بناؤں گا, شاندار طریقے سے بناؤں گا, جدید قسم کی سہولیات ہوں گی. اللہ کے گھروں میں جیسی سہولت پیدا کرو گے اللہ تمہارے لیے جنت میں جو گھر بنائے گا اللہ اس میں ویسی سہولت پیدا کرے گا. اور ایک بات یاد رکھیں, اللہ کی قسم ہے بڑے درد دل کے ساتھ میں یہ بات کہتا ہوں, مسجد بنانا کوئی آسان کام نہیں ہے, مسجد بنانا کوئی کھیل اور کود نہیں ہے. مسجد بنانے والے جن لوگوں نے مسجدیں بنائی ہیں, جو مسجدوں کی تعمیر کرتے ہیں ان سے جا کر کے پوچھو کتنے چپل پھٹ جاتے ہیں, کتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں, کتنی مشکلات آتی ہیں, کتنی دشواری آتی ہیں. ایک مسجد اگر بنانا ہے لوگوں کے سامنے ذلیل ہونا پڑتا ہے, چندے مانگنا پڑتا ہے, بھیک مانگنا پڑتا ہے. دنیا والے نہ جانے کیسی کیسی باتیں کہتے ہیں, لوٹنے کے لیے آیا ہے, مسجد کا پیسہ کھا رہا ہے, جماعت کا پیسہ کھا رہا ہے, لوگ نہ جانے کیسی کیسی باتیں کہتے ہیں. مسجد بنانا کوئی آسان کام نہیں ہے, مسجد بنا, اور وہ بھی اس سے بڑی بات یہ ہے مسجد آپ نے بنا, اب مسجد کا کام شروع کر دیا ہے, کسی نے کوئی مشکل ڈال لیا, اڑچن ڈال دیا, قانونی کاروائی میں پھنسا دیا, اب اس کے لیے پرمیشن لینا, اس کے لیے بھاگ دوڑ کرنا, اس کے لیے جد و جہد کرنا, وقت لگانا, مال لگانا. آج ہم جس مسجد میں بیٹھے ہیں, میں اور آپ نماز ادا کر رہے ہیں, الحمدللہ اللہ کا شکر و احسان ہے. آپ نے کیا سمجھا ہے, میں نے کیا سمجھا ہے, یہ مسجد ایسے ہی بن گئی ہے, نہ جانے کتنا مال لگا ہے, نہ جانے کتنا روپیہ لگا ہے, نہ جانے جماعت کے کن کن افراد کی کوششیں ہیں, نہ جانے کن کن کی محنتیں ہیں. اللہ سے میں بھی دعا کرتا ہوں, اللہ کی قسم آپ بھی دعا کرو, جن لوگوں نے اس مسجد کو بنانے میں مال لگایا, پیسہ لگایا, وقت لگایا, وقت کی قربانی دی, بھاگ دوڑ کی ہے, اللہ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے, کو آمین یا رب العالمین, اللہ ان کی جد و جہد کو قبول فرمائے. آج ہمیں اس کا احساس نہیں ہے, مسجد بنانا مہینے کا کوئی آسان کام نہیں ہے. جو مسجد کی ذمہ داری لیتے ہیں ان سے جا کر کے پوچھو, راتوں کی نیندیں حرام ہو جاتی ہیں, دن کا چین و سکون غارت ہو جاتا ہے. اسی لیے اتنا بڑا درجہ بتایا گیا, اس لیے اتنا بڑا ثواب بتایا گیا ہے. پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ کے لیے مسجد بنائے گا, جو
اللہ کی رضا کے لیے مسجد بنائے گا، اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے، سبحان اللہ۔ اور ایک حدیث میں یہاں تک کہا گیا ہے پوری مسجد نہیں بنا سکتے ہو، اکیلے مسجد کھڑی نہیں کر سکتے ہو، کا مفحث فتاتن او اصغر، یہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں، کا مفحث فتاتن او اصغر، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پوری مسجد بنانا تو بڑی دور کی بات ہے، چڑیے کے گھونسلے کے برابر، اور چڑیے کے گھونسلے میں کوئی نماز نہیں پڑھتا ہے، چڑیے کے گھونسلے میں کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا ہے۔ نبی نے حوصلہ افزائی کی ہے، نبی نے تشجیعی کلمات کہے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا چڑیے کے گھونسلے کے برابر، کسی نے حصہ لیا ہے، ایک تھیلا سیمنٹ دے دیا ہے، ایک تھیلا سیمنٹ دے دیا، ریتی دے دیا، کنکر دے دیا، اسٹیل دے دیا ہے، کسی بھی قسم کی مدد کر دی ہے، اور اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، مسجد اہل توحید کی مسجد تعمیر ہو رہی ہے، آپ نے سنا ہے فلاں جگہ مسجد بن رہی ہے، اہل توحید کی مسجد ہے جہاں سے توحید کا پیغام نشر کیا جائے گا، کتاب و سنت کی باتیں کی جائیں گی، پیسہ نہیں ہے نا، شرط اپنا کھولو اور جا کر کے مزدوری کرو، شرط اپنا کھولیے اور جا کر کے گارا ماٹی اٹھائیے، جا کر کے ٹوکری اٹھائیے، پیسہ نہیں دے سکتے ہے نا، پیسہ مت دیجیے، پیسہ جن کے پاس ہے وہ پیسہ دیجیے، لیکن جہاں مسجد کی تعمیر ہو رہی ہے شرط اپنا کھولیے اور جا کر کے خون پسینہ بہائیے، محنت مزدوری کیجیے، اللہ کی قسم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں ثواب دے گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ، اور میں آپ کو بتاؤں عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا نام آیا تھا نا، بات آئی ہے تو بتا دے چلے انشاءاللہ، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجد چھوٹی ہونے لگی، مسجد تنگ پڑ گئی، چھپر کی مسجد تھی وہ، کھجور کے پتوں کی مسجد تھی وہ، کھجور کا پیڑ تھا وہی پلر اور کالم بنا ہوا تھا اور اسی سے مسجد کھڑی تھی، لیکن مسجد تنگ پڑنے لگی، مسلمان کی تعداد بڑھ گئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، نبی نے اعلان فرمایا مسجد نبوی کے بغل میں زمین ہے، ہمارے پاس اتنی طاقت نہیں ہے ہم خرید کر کے مسجد میں شامل کر لیں، ارے کون ہے آدمی جو کھڑا ہوگا اور مسجد کے بغل والی زمین خرید کر کے مسلمانوں کے لیے وقف دے گا، تمہارا یہ پیغمبر، تمہارا یہ نبی تمہارے لیے جنت کی بشارت دیتا ہے، قربان جائے۔ سب سے پہلے کھڑے ہونے والے عثمان غنی تھے رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ سے دعا فرمائے اللہ ان کی قبر پر کروڑوں کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، اللہ اپنے رحمت کی برکھا برسائے، عثمان غنی کھڑے ہوئے، اور حالانکہ اس سے پہلے عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے ایک بڑا کام کیا تھا، کیا کام کیا تھا، مدینہ میں ایک کنواں تھا جس کا پانی بڑا میٹھا تھا، یہودی کے قبضے میں تھا، عثمان غنی نے خرید کر کے مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا تھا، وہ عثمان غنی رضی اللہ عنہ، مسجد جب تنگ ہونے لگی اللہ کے نبی نے چندے کا اعلان کیا، عثمان غنی نے کہا یا رسول اللہ کسی سے مت لیجئے، عثمان اکیلے اپنا پیسہ لگائے گا، سبحان اللہ، قربان جائے، عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے اکیلے وہ زمین خریدی اور پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گفٹ کر دیا، یہ اتنا بڑا مقام ہے جناب، تب اللہ اتنے بڑے درجے دے گا۔ اور میں آپ کو یہاں بات آئی ہے میری اس ہماری مسجد میں الحمدللہ امت کی مائیں بہنیں بھی آتی ہیں، ان کے لیے بھی ہمارا یہ پیغام ہے، آپ جانتے آج سے سو سال پہلے، آج سے سو سال پہلے اگر آپ برطانیہ کی تاریخ پڑھیں تو برٹش میں برطانیہ میں مسجد نام کی کوئی چیز نہیں تھی، غور سے ان باتوں کو سننا، امت کی مائیں بہنیں بھی اوپری حصے میں موجود ہیں، خاص طور پر یہ باتیں میں ان کے لیے بتا رہا ہوں، بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے سو مرد مل کر کے انگلیوں پر گن لینا، سو مرد مل کر کے جو کام نہیں کر سکتے ہیں اکیلی عورت سبحان اللہ وہ کام کر جاتی ہے، کیا ہوا معلوم ہے، آج کی سو سال پہلے کی تاریخ اگر اٹھائی جائے برطانیہ میں کوئی مسجد ہمیں نظر نہیں آتی ہے، ایک شخص اکیلے کھڑا ہوا، اکیلے ایک شخص کھڑا ہوا، مسلمان علاقے، اس پورے علاقے میں اکیلا واحد مسلمان، اس نے کہا کیوں نہ اللہ کا گھر بنایا جائے، اعلان کر دیا، پرمیشن وغیرہ جو بھی زمانے میں سو سال پہلے جو قانونی کاروائی ہونی چاہیے تھی، قانونی کاروائی کر لینے کے بعد اعلان کیا مسجد بنانا ہے، پتا ہے اس مسجد کو بنانے میں ایک خاتون نے پورا مال لگا دیا تھا، نام بعد میں بتاؤں گا، اس اکیلے خاتون نے پورا مال لگا دیا، کہا میں پورا سرمایہ میرا رہے گا، پورا مال میرا رہے گا، مسجد
مسجد تم برطانیہ میں جا کر کے تعمیر کرو. وہ آدمی کھڑا ہو گیا, مسجد کی بنیادیں جو ہے وہ ڈھالنے لگا, تعمیر کرنے لگا, اونچی کرنے لگا. ایک انگریز وہاں سے گزرا, معترض اعتراض کرنے والا گزرا, اس نے کہا پاگل ہو گیا یہ آدمی, اتنا سرمایہ لگا رہا ہے, مسجد بنا رہا ہے, نماز پڑھنے والا کوئی نہیں ہے, مسلمان کوئی نہیں ہے, عبادت کرنے والا کوئی نہیں, کیا ضرورت ہے مسجد بنانے کی. اس نے اعتراض کیا. خاتون کے فہم و فراست پہ قربان جائے, خاتون نے اس زمانے کا نہیں, 100 سال کے بعد کا سوچا تھا, 100 سال کے بعد کا سوچا تھا. نتیجہ کیا ہوا, اس آدمی نے مسجد برطانیہ میں تعمیر کر دی, ایک چراغ جلا, الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے مولانا عبدالحادی عمری مدنی حفظہ اللہ کی شہادت پر میں یہ بات کہتا ہوں جو برطانیہ میں ہی رہتے ہیں, ان کا کہنا چراغ ایک جلایا اس خاتون نے, آج برطانیہ میں 2000 مسجدیں ہیں. کتنی؟ چراغ ایک جلا, ایک چراغ کی برکت سے 2000 چراغ الحمدللہ جل رہے. پتا ہے کون تھی وہ خاتون؟ وہ خاتون جس نے سارا مال لگا دیا تھا, سرمایہ لگا دیا تھا مسجد کے تعمیر کرنے میں, نواب صدیق حسن خان قنوجی رحمت اللہ علیہ کی اہلیہ محترمہ تھی, پورا مال انہوں نے انڈیا سے لگایا تھا اور مسجد و تعمیر ہوئی الحمدللہ. چراغ ایک جلایا گیا, ایک چراغ کی برکت میں 2000 چراغ جل رہے ہیں. اللہ سے دعا کریں اللہ تبارک و تعالی مساجد کو آباد فرمائے. میرے بھائیوں یہ اخلاص کی بات ہے, یہ خلوص کی بات ہے, یہ للہیت کی بات ہے. اور تیسری بات کہہ کر کے انشاءاللہ میں خطبہ جمعہ کو آگے لے جاؤں گا, وہ یہ ہے میرے بھائیوں, آج مساجد کی کمی نہیں الحمدللہ, اس میں کوئی شک اور شبہ کی بات نہیں ہے. دنیا کے جس کونے میں جائیں, جس علاقے میں جائیں, مینارے نظر آئیں گے, مسجدیں نظر آئیں گی. اور آپ کے اسی کرناٹک کے تعلقہ میں, میں نام نہیں لوں گا انشاءاللہ, ہو سکتا ہے یہ بات عام ہو جائے, لیکن بات عام ہی ہے یہ, اسی کرناٹک کے تعلقہ میں, تعلقہ لیول کی بات کرتا ہوں, ہم نے ایسے بھی تعلقہ جات دیکھے ہیں, میں دیکھ کر کے آیا ہوں جہاں تعلقہ میں 200 سے زائد مساجد ہیں, ایک تعلقہ میں صرف 200 سے زائد مسجد ہے الحمدللہ. مساجد کی کمی نہیں ہے, میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں, مساجد کی کمی نہیں ہے. دنیا کے جس علاقے میں, دنیا کے جس کونے اور خطے میں جائیں گے, سبحان اللہ, مسجدیں آپ کو ملیں گی. لیکن کمی کیا ہے معلوم ہے؟ اہل توحید کی مسجدوں کی کمی ہے بس. دنیا میں مساجد بہت ہے, بہت بڑی اکثریت میں ہے, لیکن آج جس چیز کی کمی مجھے آپ کو نظر آ رہی ہے, وہ شہروں میں اہل توحید کی مساجد کی کمی ہے. وہ ایسی مسجدیں ہونی چاہیے جہاں نہ قبر ہو, جہاں نہ کسی قسم کے شرک کے اڈے ہو, جہاں نہ خرافات ہو, جہاں اللہ کو پکارا جاتا ہو, جہاں اللہ سے مدد مانگی جاتی ہو, جہاں اللہ کو یاد کیا جاتا ہو, جہاں اللہ کے گن گائے جاتے ہو, جہاں اللہ کی بڑائی بیان کی جاتی ہو, ایسے مساجد کی بڑی کمی ہے. اللہ سے دعا فرمائے, سچے دل سے دعا فرمائے, اللہ اہل توحید کی مساجد میں اضافہ فرمائے. ایک شہر میں اگر ایک مسجد ہے, اللہ تبارک و تعالی محلے محلے میں مسجدوں کو آباد کرنے کی اور بنانے کی اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق ارزانی نصیب فرمائے. مالداروں کو چاہیے اپنا مال لگا دے مسجد بنانے میں, اہل ثروت کو چاہیے قیمتی سرمایہ لگا دے مسجد کو تعمیر کرنے میں, اور غریبوں کو چاہیے ایسے نہیں ہے شرط کھول کر کے مسجد کی تعمیر میں لگ جائیں. انشاءاللہ تبارک و تعالی غریبوں کی غربت بھی انشاءاللہ اور مالداروں کی دولت بھی انشاءاللہ, اگر یہ دونوں مل جائے, اللہ کی قسم ہے شہروں میں اہل توحید کی جو مساجد ہیں آج کم نظر آ رہی ہیں, آنے والا دن انشاءاللہ یہ پیغام دے رہا ہے بہت بڑی تعداد میں انشاءاللہ تبارک و تعالی ہوگی. اللہ سے دعا کریں اللہ ہم سب کو اس کی توفیق نصیب فرمائے. اور چوتھی بات بتا کر کے انشاءاللہ میں خطبہ جمعہ کے آخری مرحلے میں داخل ہوں گا, وہ یہ ہے میرے بھائیوں, انسانیت کا اور مسجدوں سے رشتہ بہت گہرا رہا ہے. جناب آدم علیہ السلام دنیا میں آئے کیا, اس سے پہلے دنیا میں مسجد کھڑی تھی الحمدللہ, ثم الحمدللہ. یہی وجہ میں اور آپ دیکھتے ہیں, دنیا نے دیکھا ہے مصر کی طاقت ختم ہو گئی, رشیا ٹوٹ ٹوٹ کر کے بکھر گیا, دنیا کے روم و ایران کی طاقتیں فنا ہو گئی, اور دنیا میں بڑے بڑے نمرود اور بڑے بڑے فرعون آئے, بابل دنیا سے نام و نشان مٹ گیا, دنیا میں بڑے بڑے انقلابات آئے,
دنیا میں بڑی بڑی تبدیلیاں آئی، دنیا نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، لیکن اللہ کا وہ گھر جو چار کونوں والا گھر ہے، جو جس کے اوپر کالا غلاف چڑھا ہوا ہے، جسے کعبۃ اللہ کہا جاتا ہے، دنیا میں بڑی بڑی تبدیلیاں آئی، کعبہ کو کچھ نہ ہوا الحمدللہ، اللہ کے گھر کو کچھ نہ ہوا الحمدللہ، مٹانے والے یہ مٹ گئے، برباد کرنے والے برباد ہو گئے، اللہ نے اپنے گھر کو بچا کر کے رکھا. اور قرآن میں اللہ نے کہا الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل. مٹانے والے مٹ گئے، ختم کرنے والے ختم ہو گئے، لیکن یاد رکھو اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر پہلے سے جو عظمت مینار کا پیغام دے رہے تھے، آج بھی الحمدللہ وہی پیغام دے رہے ہیں. یہی وجہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام میں اور اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں بڑی سخت وعیدیں آئی ہیں جو مسجدوں کے تعمیر میں رکاوٹیں کھڑے کرتے ہیں، مشکلات کھڑا کرتے ہیں، پریشانیاں کھڑی کرتے ہیں، اور مسجدوں کے تعمیر میں آگے آ کر کے حریف بنتے ہیں اور حریف بن کر کے دشمنی کا ماحول پیدا کرتے ہیں. اللہ نے ایسے لوگوں کے بارے میں جو فرمایا ہے، میں اللہ کا کلام پڑھ کر کے سناتا ہوں، آیتوں کا ترجمہ بھی سناتا ہوں، اور یقین نہ آئے تو اللہ کی قسم ہے اس آیت کریمہ کا ترجمہ اپنے امام اپنے مفسر میں جا کر کے دیکھ لینا. اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يَذْكُرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أُولَئِكَ مَا كَانَ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ أَلِيمٌ. اللہ نے فرمایا اس کائنات میں سب سے بڑا ظالم وہ آدمی ہے، اس کائنات میں سب سے بڑا متکبر اور مغرور آدمی وہ ہے، اللہ کا نافرمان وہ ہے، اللہ کا باغی وہ ہے جو اللہ کی مسجدوں کو تعمیر ہونے سے روکے. دیکھو اسی مہینے کی 9-10 تاریخ کو ہماری عدالت عظمیٰ نے فیصلہ سنایا، 3 دہائیوں سے جو مسئلہ چلا رہا تھا، عدالت عظمیٰ نے فیصلہ سنایا اور مسلمانوں کی ایک تاریخی مسجد یہاں کی اکثریت کے حوالے کر دیا گیا، پورا مسلمان، پورے ملک کا مسلمان کیا بلکہ پوری دنیا کے مسلمان غم کے ماحول میں ہیں، ہر ایک مسلمان کو غم ہے، ہمیں بھی غم ہے، آپ کو بھی غم ہے کہ ایک وہ مسجد، تاریخی مسجد جس میں مسلمان کبھی نماز پڑھا کرتے تھے، اللہ کی بندگی کیا کرتے تھے، آج وہ مسلمانوں کے ہاتھوں سے نکل گئی ہے، پورے ملک میں غم کا ماحول ہے، اور اس کے بدلے میں مسلمانوں کو 5 ایکڑ زمین دے دیا گیا ہے کہ آپ یہاں پر کچھ بھی کام کریں، یہ الگ مسئلہ. الحمدللہ اس ملک کا بچہ بچہ اور یہاں تک کہ بلکہ عالم اسلام میں بسنے والے مسلمانوں نے اس زمین کو قبول نہیں کیا ہے، یہ الگ مسئلہ ہے. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں ایک مسجد ہمارے ہاتھ سے نکل کیا گئی، پورے مسلمانوں میں غم کا ماحول ہے، پورے مسلمانوں میں بے چینی کا ماحول ہے. درد دل کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں، مجھے معاف کرے، بات اگر تلخ ہے تو مجھے معاف کرے، ایک مسجد اگر ہماری چلی گئی ہے، آج مسلمانوں میں غم کا ماحول ہے، اور آج مسجدوں کی تعمیر میں، مسجدوں کی ترقی میں، مسجدوں کو آباد کرنے سے روکنے میں کس کا سب سے بڑا ہاتھ ہوتا ہے؟ مسلمانوں کا ہاتھ ہوتا ہے. مسجدوں کو گرانے والے مسلمان ہیں، مسلمانوں اور مسجدوں کو گراؤ، مسجدوں کو جلانے والے مسلمان، مسلمانوں کی مسجدوں میں قرآن رکھا جا رہا ہے، جلانے والے مسلمان، ڈھانے والے مسلمان، برباد کرنے والے مسلمان. میں اللہ کی قسم ہے وقت نہیں ہے، میں نام لے کر کے گناتا، اہل حدیثوں کی سینکڑوں مساجد کو گرایا گیا ہے، اہل حدیثوں کی سینکڑوں مساجد کو ڈھایا گیا ہے، اہل حدیثوں کی سینکڑوں مساجد میں کو جلا دیا گیا ہے. پچھلے دنوں ہمارے پڑوسی ملک پاکستان میں ایک علاقہ، وہاں ایک اہل حدیث کی مسجد کو ڈھا دیا گیا. ڈھانے والے کون ہیں؟ یہ مسلمان ہیں. پچھلے 6 مہینہ پہلے پلم میر آندھرا کی مسجد کو گرانے والے کون تھے؟ مسلمان تھے. مدن پلی میں مسجدوں پر حملہ کرنے والے کون تھے؟ مسلمان تھے. اور اسی طریقے سے گوری بجنور میں اہل حدیث کی مسجد تھی، 5 نوجوان فجر میں نماز ادا کر رہے ہیں، 500 نوجوانوں نے مل کر کے حملہ کر دیا. حملہ کرنے والے کون؟ مسلمان ہیں. اگر آج آپ کی میری ایک مسجد اگر غیر مسلموں نے اگر ان کے ہاتھوں میں چلی گئی ہے، قبضہ کر لیا گیا ہے، پورے مسلمانوں میں غم کا ماحول ہے، اہل حدیثوں کی مسجدوں پر حملے کیے جاتے ہیں، قرآن جلایا جاتا ہے، اماموں کو مارا جاتا ہے، تعمیر نہیں کی جاتی ہے، مجھے آپ فتویٰ دے، اللہ کی قسم ہے یہ گرانے والے مسلمان ہیں، جلانے
کہتے ہو اور ہم بھی مسلمان کہتے ہیں، لیکن مجھے بتائیں کہ وہ تاریخی مسجد اگر ہمارے ہاتھوں سے چلے گئے، پورے مسلمانوں میں غم کا ماحول، اہل حدیثوں کی مسجدوں کو مسجد نہ کہنے والے، یہ مسلمان ہے کیا؟ فتویٰ آپ دیجئے، آپ کا کام ہے۔ میں اللہ کے کلام کو میں نے پڑھا ہے، اس آیت کریمہ کو دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اس سے بڑا ظالم کون ہے، اس سے بڑا بدبخت کون ہے جو اللہ کی مسجدوں کو تعمیر ہونے سے روکے؟ اللہ کی قسم ہے، اللہ نے فرمایا یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواههم واللہ متم نوره ولکن الکافرون، یہ چاہتے ہیں اللہ کے نور کو بجھا دے، تم بجھاؤ گے اللہ کا نور نہیں بجھے گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ لہذا میرے بھائیو، مسجدیں کہیں بھی تعمیر ہو رہی ہیں، کسی بھی جماعت کی ہے، کسی بھی مسلک کی ہے، جنہیں مسلمان کہا جاتا ہے، بڑھ چڑھ کر کے اس میں حصہ لیجئے، دعا کیجئے توحید کا کام ہو، دعا کیجئے اجتماع سنت کا کام ہو، دعا کیجئے اللہ کے کلام کا درس ہو، دعا کیجئے نبی کی حدیثیں پیش کی جائے، ہمارا یہ رول ہونا چاہیے۔ اور ایک آخری بات کہہ کر کے، وقت میرے پاس 3 سے 4 منٹ کا بچا ہے، بڑا یہ اہم موضوع تھا، جی چاہتا تھا کچھ اور باتیں کی جائے، جن ان شاء اللہ آئندہ جمعہ پیش کریں گے۔ آخری پیغام یہ ہے، میں نے ایک بات یہ فرمائی ہے آپ کے سامنے، مساجد کی کمی نہیں ہے، مساجد بہت ہے، اہل توحید کی مسجدوں کی کمی ہے، اور اسی طریقے سے اس مسجد کی بھی کمی ہے جہاں پر خواتین کو انصاف ملنا چاہیے، خواتین کو حقوق ملنے چاہیے، ایسی مساجد بناؤ الحمدللہ جہاں خواتین کے لیے علیحدہ انتظام ہو۔ با پردہ میری ماں آئے، با پردہ آپ کی بہن آئے، با پردہ آپ کی بیوی آئے، با پردہ آپ کی بیٹی آئے، اور آ کر کے اللہ کی تبارک و تعالیٰ کے گھر میں نماز ادا کر سکے، ایسی مسجدیں بناؤ۔ سبحان اللہ، یہ اہل حدیثوں کی مسجدیں ہوتی ہیں، یہ اہل حدیثوں کی مسجدوں میں خصوصیت ہوتی ہے، سبحان اللہ، قربان جائے، ایسی مسجدیں بنائیے جہاں پر خاتون اسلام کو انصاف ملے۔ ارے یہ کیا ہے جی، گھر اللہ کا ہے اور قانون انسانوں نے بنایا ہے، ارے یہ اللہ کا گھر ہے، قانون بھی کس کا ہونا چاہیے؟ اگر جمعہ نہیں ہوتا تو میں آپ سے پوچھتا تھا، گھر یہ اللہ کا ہے، قانون بھی اللہ کا چلنا چاہیے۔ نبی نے یہ فرمایا ہے، لا تمنعوا ایمان اللہ مساجد اللہ، نبی نے فرمایا اللہ کی ان بندیوں کو، ان محترم ماں بہنوں کو اگر مسجدوں میں آنا چاہے نہ روکو، نہ منع کرو، انہیں آنے دیا کرو، یہ بھی نماز۔ آج کہتے ہو نا عورتیں باغی بن گئی ہیں، غیر مسلموں سے شادیاں کر رہی ہیں، مرتد ہو رہی ہیں، بچے بگڑ رہے ہیں، ارے ہم کہتے ہیں نا انہیں عورتوں کو لاؤ مسجدوں میں، لاؤ نمازیں پڑھیں گی، امام کا خطبہ سنے گی، دین کی باتیں سنے گی، عیدین میں آئیں گی، اس جماعت میں آئیں گی، یا عورتیں سدھریں گی انشاءاللہ، کائنات میں انقلاب آئے گا انشاءاللہ، مسلم معاشرہ سدھرے گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ میرے نبی، آپ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ہائے ہائے قربان جائیں اس رحمت عالم پر، اس رحمت للعالمین پر قربان جائیں۔ نبی فرماتے ہیں میرا جی چاہتا ہے میں نماز کے لیے کھڑا ہوں، نماز لمبی کرو، لیکن کوئی بچہ رونے لگتا ہے، بچہ کب روتا ہے؟ جب ماں آتی ہے، بچہ کب روتا ہے؟ جب ماں آتی ہے۔ نبی نے فرمایا بچہ رونے لگتا ہے، بچے کی رونے کی آواز سن کر کے میں سورہ اخلاص پڑھ کے رکوع میں چلے جاتا ہوں، کہیں ماں کو تکلیف نہ ہو جائے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ محسن انسانیت کا کردار ہے، ایسی مسجدیں بناؤ جہاں خواتین کے لیے انتظام ہونا چاہیے۔ اللہ سے دعا کرے عبادت کا موقع ملنا چاہیے، مکے میں جاؤ باب النساء ہے، مدینے میں جاؤ باب النساء ہے، قرآن میں اٹھاؤ سورہ نساء ہے، قرآن میں سورہ رجال نہیں ہے، مردوں کے نام سے سورہ نہیں ہے، اللہ نے عورتوں کے نام سے سورہ بنائی ہے، مکے میں عورتوں کا دروازہ ہے، مدینے میں عورتوں کا دروازہ ہے، ارے اللہ کا گھر ہے، قانون کس کا چلنا چاہیے؟ اللہ کا چلنا چاہیے۔ اللہ سے دعا کریں مل کر کے پورے مسلمانوں کو اللہ سمجھ نصیب فرمائے، گھر سنورے گا انشاءاللہ، معاشرہ سنورے گا، یہ ہماری ماں بہنیں جمعہ میں آئیں گی نا، نمازیں پڑھیں گی، تراویح میں آئیں گی، انشاءاللہ انقلاب آئے گا، انقلاب آئے گا، بچے نہیں بگڑیں گے، لڑکیاں نہیں بگڑیں گی، بیویاں باغی نہیں بنیں گی، اور یہ بچے ماں باپ کے نافرمان نہیں بنیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ بہت ساری باتیں تھیں، انشاءاللہ آئندہ جمعہ ملاقات کریں گے، وقت پر میں نے جیسے بات کہی کہا میں نے ختم کریں گے۔ اللہ سے مل کر کے دعا کریں، پاک پروردگارہ ہم تمام مسلمانوں کو کہنے اور سننے سے زیادہ اللہ